अस्सलाम वालेकुम जी। अब तक की इतलात के मुताबिक चौधरी परवेज़ इलाही साहब, जिनको कि लाहौर हाई कोर्ट के यक रुकनी बेंच ने कहा था कि इनको घर छोड़ के आएँ रिहाई के बाद, और जिनको इस्लामाबाद पुलिस ने लाहौर से डंडी डोला करके गिरफ़्तार कर लिया गया और उनको इस्लामाबाद की हदूद में पहुंचा दिया गया, लेकिन इस्लामाबाद में तो नहीं पहुंचाया गया। उनको कहां पे पहुंचाया गया और ताख़ीर क्यों हुई, इस हवाले से हमने बात करनी है। ख़बर मज़ा देगी, आप रहिएगा उसके साथ। लेकिन उससे पहले आपको कुछ और भी बातें, चलो और बातें बाद में बताएंगे। ज़ाहिर है कि जब एक केस जो है वो ज़ेर समात हो और जिस केस के अंदर नैब की कस्टडी में थे जनाब चौधरी परवेज़ इलाही नत साहब, उसके अंदर 2 रुकनी बेंच के अलावा हाई कोर्ट का बेंच मुदाखलत नहीं कर सकता। तो सिंगल रुकनी बेंच का नैब को हदायत करना और मुल्ज़म को तलब करके अपनी निगरानी में उसकी हथकड़ियाँ खुलवा के उसको रिहा करना दरअसल रियासत के तयशुदा कवानीन की ख़िलाफ़ वर्जी थी। तो जब आप तयशुदा कवानीन की ख़िलाफ़ वर्जी के अंदर कोई अहकामात सादर करेंगे तो फिर उसके ऊपर अमल दरामद नहीं होगा। तो अमल दरामद नहीं हुआ, बहुत सारे लोगों का रिकॉर्ड भी स्टेक पर लग गया। अब देखिए ना, जनाब लतीफ़ खोसा साहब जो हैं, उनका तो रिकॉर्ड है कि कभी उन्होंने अपना जो मुवक्किल होता है, अपना जो पिटिशनर होता है, वो जेल के बाहर नहीं आने दिया। तो उनका रिकॉर्ड जो था उसको नज़र लगने लगी थी, टूटने लगा था, बट्टा लगने लगा था कि जनाब उनका जो मुवक्किल है वो अदालत ने उसको रिहा कर दिया और उनकी ड्यूटी लगाई कि इन्हों कार छड़ के आई। वो फिर अपने हाथों से पुलिस के हवाले करके वहाँ पे वापस आए, अपने साथ लेके गए और रास्ते में कुछ तो बदखा ये भी कहते हुए पाए गए कि बाकायदा उन्होंने फ़ोन किया कि यार वो हम चौधरी ज़हरुल्लाही रोड पे पहुँच गए हैं, तुम नहीं पहुँचे। ठीक है, तो फिर चौधरी ज़हरुल्लाही रोड से जबकि 2-4 हाथ जबकि लबे बाम रह गया, यानी कि चंद कदम के फासले पे उनका घर था जहाँ पे छोड़ के आने का अहकामात थे, तो वहाँ पे वो पहुँच गई इस्लामाबाद पुलिस जो थी। और इस्लामाबाद पुलिस ने पहुँचते ही जनाब सबसे पहले जो थी वो माजरत की। तो उसके बाद क्या जी ट्रैफिक में फंस गए थे, तो उसकी माजरत की और उसके बाद चौधरी साहब को डंडा डोली करके और यूं जो थे लतीफ़ खोसा साहब उनकी कस्टडी हिफाजत करके चले गए। लेकिन ये तो वैसे बैकग्राउंड था, असल में ख़बर क्या है। जब उनको यहाँ से मूव किया गया तो हमारे दोस्त जनाब राजा आतिफ जुल्फ़कार साहब जो हैं, बड़े पोपले से आदमी हैं, और राजा आतिफ जुल्फ़कार साहब जो हैं उन्होंने ये ख़बर फोड़ी है और हम उनका उनको इस खबर का क्रेडिट देते हुए उनको कोट कर रहे हैं, इसलिए आपने भी क्रेडिट राय साहब को देना है। राय साहब क्रेडिट के नो ना जी साढ़े को राय साहब क्रेडिट ले लें आप। तो वो जनाब उन्होंने ये ख़बर ब्रेक की है कि जब उनको यहाँ से मूव किया गया तो अडियाला की बजाय इनको भी अटक पहुँचाने का इंतज़ाम किया गया। अब अडियाला पहुंचाया गया या अटक पहुंचाया गया, लेकिन जहां पे उनको पहुंचाया गया वहां पे पहुंचने में उनको ताख़ीर हुई और दरमियान में कोई उनके बकौल 3-3.5 घंटे के लिए उनकी लोकेशन पता नहीं चल रही थी कि वो कितने ने। तो वो फिर वो ले गए जो समझाने वाले होते हैं, तो उन्हें समझाया गया कि आपका तो हमारा कोई मसला ही नहीं है, आप तो हमारे अपने हैं, इतने अरसा हमने आपके ऊपर इन्वेस्टमेंट की हुई है, तो आपको कैसे हम अपने आप से दूर कर सकते हैं। और आपके साथ ये रवैया जो है उसकी वाहिद वजह आपके साहबजादा साहब हैं, जनाब मुनस इलाही साहब, जो अपने ड्राइवर के हमरा इस वक्त स्पेन में और फिर अब बरतानिया में मुकीम हैं। तो उनकी तरफ से एक बयान चाहिए बस कि जनाब उन्होंने PTI को खैरबाद कह दिया है और वो 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत करते हैं और इमरान खान जो है वो रियासतों का दुश्मन है, वगैरह वगैरह वगैरह। इस तरह का एक बयान दुनिया में जहाँ पे मर्ज़ी रहें, अंटार्कटिका में रहें, बरतानिया में रहें, स्पेन में रहें, ठीक है, जहाँ पे मर्ज़ी रहें, हमारा उनसे कोई लेना देना नहीं है। और आप भी रहा उसके बाद बस ये एक बयान उनसे बयान जो है वो कैमरे को देख के रिकॉर्ड कर दें, जिसके अंदर वो ये वाली तमाम कलमात जो हैं वो बोल दें।
تو پرویز الہی صاحب نے اس کے اوپر جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ کیا کہنا چاہیے اس کو معذوری کا اظہار کیا، اور انہوں نے کہا کہ آئی ایم انیبل ٹو ایکسٹریکٹ اینی سچ اسٹیٹمنٹ فرام ہم، کہ جی میں اس طرح کا کوئی بیان اس سے نہیں لے سکتا۔ اب کہنے والے یہ کہتے ہیں، اور خاندانی ذرائع یہ کہتے ہیں کہ بنیادی طور پہ جب ہوا بھرنی مقصود تھی پروجیکٹ عمران احمد خان نیازی کے اندر، پروجیکٹ عمران خان کے اندر ہوا بھری جا رہی تھی، تو اس وقت چودھری صاحبان کو یہ بھی حکم ہوتا تھا کہ بچے تو جائیں جائیں، بچیاں اور خواتین بھی عمران خان کے دھرنوں میں جائیں۔ یہ جو لالک جوان چوک کے اندر جو چوتھے کے دن ڈرامہ کیا کرتے تھے یہ سارے ماڈ اسکواڈ خواتین و حضرات، کتنے گئے؟ فشو ٹائیں فشو، بھئی چلیں، آپ کو لالک جان چوک میں نہیں بیٹھنے دیتے تو آپ ادھر کو لبرٹی شبرٹی میں آ جاؤ، چلو لبرٹی شبرٹی میں نہیں بیٹھنے دیتے تو مطلب 4-5 خواتین اکٹھے کریں وڈے کالے چشموں والی، تو وہ پارٹی چوک پہنچو، اتنے تو تماشا ویکھن والے 2,500-3,000 ہزار بندہ اکٹھا ہو جانا جی، ٹھیک ہے نا، وہاں پہ جا کے کوئی کسی جگہ پہ تو نکلیں، غائب ہو گئے۔ یہ وہ بیک اپ سپورٹ ہوتی تھی۔ اگر یاد کریں آپ کو عمران خان کا پہلا جلسہ مینار پاکستان کے اندر، اور کس طرح مخصوص کٹنگ والے لوگ جو تھے وہ قطار جو تھے وہ صفوں کے اندر بیٹھے ہوئے تھے۔ مجھے یاد ہے ہمارے ایک دوست ہیں، انہوں نے جا کے وہاں پہ ڈرامہ کیا اور انہوں نے جا کے پوچھا نام لے کے، میں نام نہیں لینا چاہتا، فلاں ریجمنٹ کے لوگ ادھر ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں سر وہ ادھر ہیں، ہم فلاں ریجمنٹ۔ اس طرح کر کے تو انہوں نے وہ جلسہ کیا تھا۔ تو بیک اپ سپورٹ کے لیے وہ جو اپنے کیا کہتے ہیں ٹائم ٹیسٹڈ جو ان کے ایجنٹس تھے، ان کو وہ عمران خان کے جلسوں میں یا اس کی سیاسی کارروائیوں میں یا اس کی سیاسی پارٹی میں بھجوایا کرتے تھے۔ تو چودھری صاحبان بھی اسی کوٹے کے اندر ادھر گئے تھے اور بھجوائے گئے تھے۔ اور مونس صاحب جو ہیں ان کی والدہ بھی عمران خان کی بہت زیادہ حامی ہیں، مطلب کہ شجاعت حسین صاحب کی جو ہمشیرہ ہیں، ہمارے لیے قابل احترام ہے، ان کا سیاسی نقطہ نظر کچھ بھی ہو سکتا ہے، مطلب میری ذات کے حوالے سے تو میں اس بات کو کہتا ہوں کہ میرے لیے بہت قابل احترام ہے، وہ خاتون محترم ہیں۔ تو وہ بھی سنا ہے کہ وہ جلسوں کے اندر جو ہے وہ کافی زیادہ ہیں، سمجھا کریں۔ تو وہ جو ہیں وہ اب بیان لینا ہے جی کہ پی ٹی آئی سے علیحدگی۔ اب یہاں پہ لوگ کہتے ہیں کہ مونس جو ہیں ان کے اوپر پنکی پیرنی نے بڑا خوفناک جادو کر رکھا ہے، اور جادو کی ابتدا تب ہوئی جب یہ پہلی دفعہ ملنے گئے تو پنکی پیرنی نے جو صوفہ پڑا ہوا تھا، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ صوفہ کا بیڈ تھا، کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں صوفہ تھا، وہ صوفہ انہوں نے ایسے انگلی کے اشارے سے ہوا میں بلند کر دیا۔ اب پتہ نہیں اس میں کس حد تک حقیقت ہے، لیکن مونس صاحب اسی دن سے پنکی پیرنی کے مرید ٹھہرے اور وہ جو فرماتی ہیں وہ کرتے ہیں۔ تو اس لیے اس بات کا امکان تو نشتہ 0% ہے کہ جناب مونس الہی صاحب کسی بھی صورت میں یہ بیان دینے کے اوپر تیار ہو جائیں گے کہ میرا عمران احمد خان نیازی سے کوئی واسطہ رابطہ نہیں ہے اور وہ 9 مئی کے واقعات کی مذمت کرتا ہوں بلا بلا بلا۔ تو چڑی بیچاری کی کرے تو ٹھنڈا پانی پی مرے، اس میں ترمیم آئی ہے چودھری بیچارہ کی کرے تو ٹھنڈا پانی پی مرے۔ اب چودھری صاحب کا صاحبزادہ جو ہے وہ بیان نہیں دیتا۔ چودھری صاحب بار بار یہ کہتے ہیں ہم آپ کے غلام، خاندانی غلام، ساڈے ابے ہونی تواڈے غلام، ساڈے چاچے ہونی تواڈے غلام، ساڈے دادے ہونی آپ کے آقاؤں کے غلام، مطلب ہمارے دادے ہونی گوروں کے غلام۔ یار آپ ہمارا کوئی دھیان کریں، ٹھیک ہے، ہم نے آپ کے کہنے کے اوپر سیاست کی ہے اور آپ کے اس وقت کے جو صاحب نے جو کہا تھا ہم ادھر چلے گئے، تو اب ہماری جان چھوڑ دیں۔ اب دیکھیں نا، اگر کمپنی بہادر جو ہے وہ اپنے اسٹریٹجک ایسٹ شہزاد اکبر کو فشوں کر کے نکال سکتی ہے، اب کمپنی بہادر اگر اپنے اسٹریٹجک ایسٹ تصویراتی اثاثے سے شہباز گل کو 2 دفعہ اسے امریکہ بھجوا سکتی ہے اقتدار میں الگ ہونے کے بعد، تاکہ وہ اپنا گرین کارڈ وہاں پہ مینٹین کر سکے، تو کمپنی بہادر جو ہے وہ کیوں زحمت دے رہی ہے اپنے موسٹ ٹائم ٹیسٹڈ اثاثے جناب چودھری پرویز الہی کو؟ اس کی وجہ بنیادی طور پہ یہ ہے کہ کمپنی بہادر 9 مئی کے واقعات کو بھولنے کے لیے تیار نہیں ہے۔
ٹھیک ہے. تو لہٰذا جو 9 مئی کے بعد عمران خان سے جڑا ہوا ہے، کیونکہ عمران خان کے اوپر ان کو دوہرا غصہ ہے. عمران خان ان کی اپنی شاہکار تخلیق ہے. عمران خان کو انہوں نے جمیا، پالیا، پوسیا، پڑھایا، لکھایا، 3 بیاہ کر کے پرائم منسٹر بنایا بقول جناب گور بٹ صاحب کے، اور وہ سانو ہی پہ آ گیا. ٹھیک ہے، یہ بہت بڑی گستاخی ہے. تو اس گستاخی کی سزا جو ہے وہ دینی، وہ سزا کوئی نہیں ہے، بس آپ اس سے الگ ہو جائیں. تو یہ نہیں کر رہے. یوں اپنا وہ جو بچپن میں کہانی سنا کرتے تھے کہ چڑی بیچاری کی کرے تے ٹھنڈا پانی پی مرے. چودھری صاحب نے آگے سے یہ جواب دیا ہے کہ جی منڈا میرے کہنے میں نہیں ہے، اور بتانے والے یہ بتاتے ہیں، اور بتانے والے جو ہیں وہ چودھری صاحبان کے خاندانی ذرائع ہیں. اور جب میں یہ ولاگ کر رہا ہوں اس وقت بھی وہ مطلب کہ یہ پرویز اپنا ظہور لائی روڈ والے گھر کے اندر سے ہمیں یہ اطلاع فراہم کرتے ہوئے پائے جا رہے ہیں کہ جناب اصل مسئلہ جو ہے وہ مونس کی سٹیٹمنٹ کا ہے. اور مونس صاحب جو ہیں وہ ان ذرائع کا کہنا ہے، وہ چونکہ جادو کے زیر اثر ہیں اور وہ اس طرح کا کوئی بیان دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. اور جب تک وہ بیان نہیں دیں گے چودھری صاحب کی مصیبتیں جو ہیں ان کا خاتمہ نہیں ہو پائے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.